جو اپنا ضمیر بیوچے گا یہ قوم کا فرض ہے کہ اس کا منہ کالا کرے جب وہ حلقوں میں جائے یہ پہلا موقع ہے کہ شہباز شریف کی بھی بلی تھیلے میں سے نکل آئی ہے کہ قومی حکومت بنے گی اور دو دن بعد دیکھیں یہ آپ کہیں گے کہ ٹیکنوکریٹ گورنمنٹ بنے گی اور یہ قوم سوچے جو ووٹ کو عزت دو والے کہہ رہے ہیں کہ 5 سال کے لیے قومی حکومت بنے گی ایسی کی تیسی تمہاری